बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आप जानते हैं और आपको अंदाज़ा भी है कि जब ये हुकूमत जो अब मरकज़ और सूबे यानी खैबर पुख्तनख्वा में इस वक्त बरसर इक़्तिदार है, जब ये खैबर पुख्तनख्वा में आई और खैबर पुख्तनख्वा में जब PTI लिड एक ऐसी कोalition गवर्नमेंट बनी जिसमें PTI को अक्सरियत हासिल हुई, तो लोग भी ये सोच रहे थे और PTI के जो अपने लोग हैं उनको भी अंदाज़ा था कि किस किस्म का एजेंडा जो है वो लेके आगे जाना है, ताकि लोग जो हैं वो ना सिर्फ हुक्मरानी और एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से बल्कि जो ज़िंदगी है उसमें भी एक तब्दीली महसूस करें। और ये तब्दीली उस वक्त हमें नज़र आई जब वो गैर रिवायती सेक्टर या वो गैर रिवायती मदाद उस पर फोकस किया गया जिस पे पिछली हुकूमतों ने या तो उस अंदाजे से फोकस नहीं किया था या वो रिसोर्सेज जो हैं अपनी वो उन मदाद में लगा रहे थे, उन सेक्टर्स में लगा रहे थे जिनकी एक बैकग्राउंड जिसका एक बैकग्राउंड था सियासी। लेकिन ऐसे मदाद और ऐसे सेक्टर्स जहाँ से आपको सियासी मकासद या सियासी मफादात का मिलना जो है वो तो महाल हो, लेकिन लोगों की आम ज़िंदगी और कौमी सेहत पर या जो कौम की मजमूई ज़िंदगी है उस पर एक असर रूनुमा हो, वो ऐसे मदाद पे कम ही फोकस कर रही थी इससे पिछली हुकूमतें। लेकिन ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो सूबे में बनी तो उन्होंने इस गैर रिवायती एजेंडे को आगे लेके जाने का फ़ैसला किया। उसमें कुछ तो ऐसे सेक्टर्स हैं जिसके नताइज काफ़ी जल्दी आना शुरू हो गए, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो वक्त के साथ साथ पूरी कौम को नज़र आने लगे। उसमें एनवायरनमेंट भी है, उसमें शजरकारी भी है, उसमें टूरिज़म भी है, लेकिन एक ऐसा सेक्टर जिसके लिए हुकूमत के यहाँ एक संजीदगी थी, एक काफ़ी संजीदगी थी और इस हद तक संजीदगी थी कि उस एजेंडे को वो लेके तहसील लेवल पर जाना चाह रही थी। आज तक उस एजेंडे में कितनी कामयाबी हासिल हुई है? क्या अब भी वो संजीदगी है? क्या अब भी ये हुकूमत जो है उस संजीदगी के साथ इसको आगे लेके जा रही है, या जो सूबे में वो एजेंडा था उसको रेप्लिकेट कर रही है अब जाके पूरे मुल्क में, या फिर खुसूसी तौर पे उन इलाकों में जहाँ पे मरकज़ी हुकूमत का इस वक्त दस्तरस है? ये है वो एजेंडा जो स्पोर्ट्स से मुतालिक है, जो खेल से मुतालिक है, जो बज़ाहिर तो एक आपको लगेगा कि ये कोई ग्रोथ सेक्टर नहीं है, लेकिन अगर हम संजीदगी से और गहराई में देखें तो इसका शुमार भी ग्रोथ सेक्टर के डिपार्टमेंट्स में होता है। इससे जहाँ आमदनी होती है, जहाँ सेहत होती है, वहाँ आपकी एक जान पहचान और आपका एक पॉजिटिव मैसेज जो है वो भी पूरी दुनिया को मिलता रहता है। और यही वजह है कि ये एजेंडा बाकी हुकूमतों या कुछ और इलाकों में भी या रीजन में भी कई ऐसे ममालिक हैं जिनकी आंखों से ओझल है, लेकिन खैबर पुख्तनख्वा में खुसूसी और मुल्क में बिलमूमी इस पे काफ़ी काम हो रहा है, इस पे काफ़ी काम किया भी जा चुका है और इस पे काफ़ी काम की इस वक्त प्लानिंग भी मौजूद है। आज हम करंट अफेयर स्पेशल में चाहते हैं कि इसी एजेंडे पे भी बात हो और इसके जो दूररस असरात हैं उस हवाले से भी बात हो। हुकूमत ने क्या किया है, हुकूमत क्या करना चाह रही है मज़ीद मुस्तकबिल में, इस पे बात करेंगे। मैं हूँ रियाज खान दाऊदज़ई और हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब असफंदियार खटक साहब। आप डायरेक्टर जनरल है स्पोर्ट्स के खैबर पुख्तनख्वा के, आप भी काफ़ी तवज्जो दे रहे हैं, खुशकिस्मत भी हैं, आपसे पहले लोगों ने भी इस सेक्टर को काफ़ी अपनी महारत से नवाजा है आपसे पहले, और अब भी जो आपके साथ लोग शामिल हैं इसमें तो वो काफ़ी आपके साथ इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी काशिफुद्दीन सैयद साहब मौजूद हैं। काशिफुद्दीन सैयद साहब यूँ तो काफ़ी इदारों के साथ काम कर चुके भी हैं, कर भी रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो स्पोर्ट्स रिपोर्टिंग और स्पोर्ट्स पे जो लिखने का काम है ये इनका काफ़ी सराहा जा रहा है, तो इनसे भी इस हवाले से बात होगी। सबसे पहले तो दोनों हजरात का शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ। असफंदियार साहब, सबसे पहले अगर हम उस बाइफर्केशन को देखें या वो जो ब्रेकडाउन को देखें तो क्या हमें उस बजट से, लोकेशन से, उन चीज़ों से लग रहा है कि हुकूमत की पॉलिसी के साथ कंसिस्टेंट है ये जो एलोकेशन है? इसलिए कि काफ़ी काम हम देख रहे हैं और अपनी आँख और इधर उधर। तो सबसे पहले तो एलोकेशन के बारे में और इसमें हम जानना चाहेंगे आपसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको दो फिगर्स देना चाहूँगा। जब 2014 में स्पोर्ट्स ADP थी उसका कोई पूरा हुजम जो था वो 4 बिलियन के करीब था।
اب ماشاءاللہ سے 2020-21 کی جو اے ڈی پی بنی ہے وہ تقریباً 28 بلین پہ جا پہنچی ہے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پروونشل گورنمنٹ کی سنجیدگی کا لیول کیا ہے. پھر ہمارے جو پورے سیکٹر کی، میں ٹورزم اور آرکیالوجی اور کلچر کو ملا کے کوئی ہماری 1 بلین کے قریب ہماری ایلوکیشن ہوتی تھی ایئرلی. اب وہ جو ہے پچھلے سال 5.9 بلین پہ تھی. اس سال چونکہ کرونا فیکٹر آ گیا تو اور صحت اور اس کو پرائیورٹی دی گئی، پھر بھی ہمارا جو ایلوکیشن ہے وہ 3 بلین ہے، جس میں سپورٹس کے لیے صرف 1.58 بلین جو ہے وہ صرف سپورٹس کی ایلوکیشن ہے اس سال کے لیے. اس میں حیات آباد کرکٹ اسٹیڈیم، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پرائم منسٹر کی ڈائریکشنز تھی کہ ہم یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی فیسلٹیز ڈیولپ کریں، تو 400 ملین اس کی سپلیمنٹری گرانٹ آ گئی ہے. ہماری آج بھی ایک میٹنگ ہوئی ہے تو 2 بلین ہماری اس سال کی لوکیشن، اور اس سال انشاءاللہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جب ری اپروپریشن سٹارٹس ہو جائیں گی تو ہمیں انشاءاللہ 1 بلین کے قریب اور جو ہے فائنینشیل ہمیں سپورٹ مل جائے گی. تو انشاءاللہ ہماری جو ایلوکیشن ہے وہ تقریباً 3 بلین پہ پہنچ جائے گی. اچھا، یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر نیشنلی اسپیکنگ صوبے میں تو آپ جانتے ہیں کہ وینیوز کا فقدان رہا ہے، اس لیے کہ یہ صوبہ چونکہ فرنٹ لائن پہ تھا دہشت گردی میں اور ساری چیزوں میں، لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح یہ ڈومیسٹک ٹورزم بڑھی ہے اور جس طرح سے سپورٹس نے کم بیک کی، اور پھر خصوصی طور پہ جو یہ پی ایس ایل ہے اور باقی چیزیں، تو کہا جا رہا ہے کہ اب خیبر پختونخوا کو بھی ایک نئی ڈائریکشن کی ضرورت ہے. خیبر پختونخوا کا بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو سپورٹس لینڈسکیپ ہے اس میں ایک بنیادی تبدیلی کی ضرورت ہے. تو کیا وہ بنیادی تبدیلی آپ کی پالیسیز میں شامل ہے یا چاہ رہے ہیں، یا کہیں پہ اس کے لیے کوئی پریکٹیکل سٹیپس لیے گئے ہیں؟ بالکل. ہم وہ صوبہ تھے جو تقریباً 7-8 سالوں سے نیشنل گیمز نہیں ہو رہے تھے پاکستان میں. کوئٹہ کو ایوارڈ ہوئے تھے، کچھ سرکمسٹانسز کی وجہ سے وہاں پہ وہ ایونٹس نہیں ہو رہے تھے. صوبہ خیبر پختونخوا وہ پہلا صوبہ تھا جس نے آفر کیا کہ ہم یہ رضاکارانہ طور پہ یہ کرائیں، اور ہم نے بڑے سکسیسفل 33rd نیشنل گیمز کنڈکٹ کروائے. اب چونکہ ہمارا صوبہ جیسے آپ نے کہا کہ فرنٹ لائن پہ رہا ہے، ہم ٹیررزم اور اس کی وجہ سے جانا جاتا تھا. ہم نے جب نیشنل گیمز کنڈکٹ کروایا تو وہ پورا ایک سافٹ امیج کریٹ ہوا صوبے کا. اب انشاءاللہ سے ہم پلان کر رہے ہیں، چونکہ کرونا کی اگر نہیں آتا تو ہمارے 2 انٹرنیشنل ایونٹ یہاں پہ پلان تھے. ایک میراتھن ہم کروانا چاہ رہے تھے اور ایک ہم ایتھلیٹکس ریلیٹڈ ایونٹ کروانا چاہ رہے تھے. اس کے علاوہ اب ہم بیڈمنٹن کا انشاءاللہ ہم نومبر میں ساؤتھ ایشین کا یا انٹرنیشنل اس پہ تو آپ سے بات ہوگی، اس پہ تو آپ سے بات اس لیے ہوگی کہ کچھ نئے وینیوز بھی ہیں جو سپورٹس کے نئے ڈسپلنز ہیں، جس سائیکلنگ کے حوالے سے اور باقی چیزوں کے وال رن چیزیں اور یہ ساری چیزیں. لیکن کاشف آپ بھی کور کرتے رہتے ہیں، اور ہم تو ہر روز جب نکلتے ہیں تو اسٹیڈیم کو دیکھ کے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا گہما گہمی ہے، اندر کوئی پتہ نہیں ہے. لیکن گیٹ پہ دھماکہ ہوا تھا خودکش، آپ کو یاد ہے، اور اس کے بعد لگ یہ رہا تھا کہ شاید پھر کبھی خیبر پختونخوا میں کوئی بھی سپورٹ سے ریلیٹڈ کوئی ایونٹ نہ ہو. لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں چیزیں ہو رہی ہیں. ارباب یہاں اسٹیڈیم میں تو بہت ہیوج سٹرکچر جو ہے وہ کھڑا کیا جا رہا ہے. عام لوگ جو ہیں، عام لوگ جس طرح سوچتے ہیں، خیبر پختونخوا بڑا زرخیز رہا ہے اس حوالے سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جو پالیسی ہے، جو کام کر رہا ہے اس کے اگینسٹ، وہ کس طرح سے، آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ بہت شکریہ ریاض صاحب. بالکل آج جس موضوع کا آپ نے انتخاب کیا ہے تو یہ ایک ایسا شعبہ ہے جس میں اگر ہم دیکھ لیں کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سرگرمیاں ایسی ہے کہ ایک سرگرمی ختم ہو کے دوسری شروع ہو جاتی ہے. اور اگرچہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر یہاں پہ کوئی پالیسی میکر ہوتا، کوئی پولیٹیشین ہوتا، وزیر صاحب ہوتے تو ہم ان سے ضرور بات کرتے. ڈی جی صاحب وہ تو ایگزیکیوشن سے ان کا تعلق ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ڈیلیور کر رہے ہیں، اور ہم نے دیکھا انہوں نے نیشنل گیمز کا تذکرہ کیا تو میں خود بھی اس میں ان کے ساتھ انوالو تھا، اور ہم دیکھ رہے تھے کہ دن رات کام ہو رہا تھا اور دن رات ہو رہا ہے. البتہ موجودہ حکومت کی جو پرائیورٹیز تھی ان میں سپورٹس ضرور تھا اور کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں. لیکن پھر بھی اگر ہم دیکھ لیں تو بڑے شہروں میں تو سرگرمیاں ہیں، لیکن جو بات ہوئی تھی تحصیل لیول پر، بلکہ یونین کونسل لیول پر گراؤنڈز کی بات ہوئی تھی، تو اس وقت بہت سارے پسماندہ علاقے جو ہیں وہاں پر اب بھی لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی بھی وہ ان سہولیات سے
محروم ہے، اور اس حوالے سے مجھے یقین ہے کہ ڈی صاحب بتائیں گے کہ کیا ان کے پاس اپڈیٹس کیا ہے اور کیا پلان ہے ان کا۔ کچھ ایسے ہیں جہاں پر کام شروع ہے لیکن کام رکا ہوا ہے۔ اب اگر اس حوالے سے میں اگر خود اپنے علاقے کی بات کروں، تحصیل رستم کا ایک سپورٹس کمپلیکس پر کام جاری تھا لیکن کام رکا ہوا ہے اور کافی عرصے سے رکا ہوا ہے۔ وجہ نہیں معلوم کہ آیا فنڈز رکے ہوئے ہیں یا کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ہم سمجھ رہے ہیں کہ اس پر توجہ دیں، وہ ہمارے علاقائی کھیل ہیں۔ ہمارے علاقائی کھیل کشتیاں، یہ مارچ کے مہینے میں اکثر علاقوں میں کبڈی اور کشتیاں کھیلی جاتی تھی، وہ اس طرح ہے اب کہ تو ریجنل ہے علاقائی، وہ تو اس سے بھی براڈر اسپیکٹرم میں ہم ہے، دیکھ لیکن سکتے وہ ہیں کبڈی کو اس انداز میں جو لوکل لیول پہ دیہات کے آپس میں صحیح ہے، مقابلے ہوتے تھے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ میں تسلیم کرتا ہوں کہ جو ملیٹنسی کی لہر آئی اور شدید لہر آئی، تو اس نے ہماری وہ علاقائی یا جو روایتی کھیل ہے ان کو بہت زیادہ متاثر کیا۔ کاشف میں اصل میں گنوانا نہیں چاہ رہا تھا، اگر آپ دیکھیں یہ لکی میں اور کچھ اور والی علاقوں بال کی میں، جو ولی بال میں اور ایک اور جگہ پہ کسی یہ جو مخہ ہوتا ہے یہ ساری، اس علاقے میں کافی ٹیررزم کے حوالے سے کہا۔ مطلب یہ ہے کہ کانسیپچول جو ایک بیکنگ ہے، جو سپورٹ ہے، وہ ہو سکتا ہے ڈائریکٹریٹ کی طرف سے یا کسی اور کی طرف سے اس میں کمی ہو۔ یہ جو آپ نے لوکل گیمز کی بات کی، یہ جو لوکیشن کی بات ہوئی ہے، میں نے پورا صوبہ اور تحصیل لیول پہ جانا، اور اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کافی ہے یا اس کو مزید اس کو ہونا چاہیے؟ ظاہر ہے ایسے یہ تو کافی نہیں ہے، اس کو مزید پھیلانا ہے اور مزید سٹیڈیمز بنانے ہیں اور لوگوں کو اس میں لوکل لوگوں کو انوالو کرنا ہے۔ اب اس کے لیے حکمت عملی ہونی چاہیے کہ مقامی جو لوگ ہیں، اور پھر ایک اور بات جو محسوس کی جا رہی ہے، بہت سارے کھیل، کچھ مخصوص کھیل ایسے تھے جو خیبر پختونخوا کے ساتھ اور پھر پشاور کے ساتھ وہ مخصوص تھے۔ جس طرح اگر ہم سکواش کا لے لیں تو سکواش میں ہم پیچھے جا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اگرچہ اب ایک سٹیپ لیا گیا ہے اور بہت اچھا سٹیپ ہے، جان شیر خان کو ہائر کیا گیا ہے اور وہ بچوں کی تربیت کر رہے ہیں، لیکن کیا اس کھیل کو ہم پشاور تک ہی محدود رکھیں گے؟ کیا اس کھیل کو اور علاقوں تک نہیں پھیلایا جا سکتا؟ اور علاقوں کے لوگوں کو بالکل صحیح ہے۔ یعنی سکواش آپ کا ورثہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ سکواش آپ کی پہچان ہونی چاہیے جو ابھی۔ بلکہ ناظرین، مجھے ایک چیز یاد آ گئی کہ اگر آپ ساری زندگی بھی کسی چیز کے لیے کام کریں، لیکن اس کے لیے ایک نقطہ ایسا ہوتا ہے کہ جس سے وہ سارا کام جو ہے وہ واضح ہو جاتا ہے۔ ہم باہر تھے جب الیکشنز ہو رہے تھے، اور اس میں کئی ممالک کے لوگ تھے، اور ان میں سے ہمارے ہمسائے کے ملک کے ایک بندے نے، ایک صحافی نے یہ بات کی کہ پاکستان میں تو اب ڈیموکریسی بہت بڑی ہے، اور آپ دیکھیں نا اس میں غیر روایتی جو لوگ ہیں وہ بھی الیکٹ ہو رہے ہیں، اور ایک سپورٹس مین جو ہے وہ پرائم منسٹر الیکٹ ہوا ہے۔ یہ ہے وہ پازیٹیو میسج۔ یعنی روایتی سیاستدان تو کچھ بھی کر کے آگے بڑھ سکتا ہے، لیکن پرائم منسٹر عمران خان کا الیکٹ ہونا جو تھا وہ بھی ایک سافٹ امیج کی، سپورٹ سے ریلیٹڈ لوگ جو ہیں وہ بھی آگے جا سکتے ہیں۔ ڈی جی صاحب، ایک تو ایک یہ کہ کوئی بھی کام آپ لے لیں، ایک سب سے پہلے لیول پہ آپ کو ضرورت ہوتی ہے پالیسی کی، پھر آپ کو چاہیے اس کے امپلیمنٹیشن کے لیے ایک پروسیجر، آپ کی کوئی اسٹریٹجی، پھر اس کے لیے ایک ٹیم چاہیے آپ کو، اور پھر اس کے جو پریکٹیکل جو امپلیمنٹیشن ایگزیکیوشن ہے، تو لوگ دیکھتے ہیں کہ اس کا کوئی آؤٹ کم بھی ہے کہ نہیں۔ کیا آپ کے پاس کوئی پالیسی ہے، اس کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے، یا اس کی اس وقت کیا صورتحال ہے؟ بالکل، پہلے تو کاشف صاحب نے ایک 2 پوائنٹس اٹھائے، میں اس کا جواب دینا چاہوں گا۔ اس میں ہم چونکہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی پچھلی گورنمنٹ میں یہ ڈائریکشن تھی کہ آپ تحصیل لیول پہ ایک گراؤنڈ بنائیں، اس میں ہمارے پاس 76 تحصیل تھی اس ٹائم، اس میں 66 تحصیل میں گراؤنڈز کمپلیٹ ہو چکے ہیں، اور جہاں پہ نہیں بنے وہاں پہ چونکہ وہ ہلی ایریاز ہیں تو وہاں لینڈ ایشوز ہیں اور لیٹیگیشن میں مسئلے ہیں، اس لیے وہاں پہ تھوڑا سا ڈیلے ہو رہا ہے۔ باقی اب ہمارا جو 1000 سپورٹس فیسیلیٹیز کا ایک پروجیکٹ آیا ہے، اس میں ہم پرائم منسٹر کی پھر ڈائریکشن تھی کہ آپ یونین کونسل سطح پہ جائیں اور ایک پلینگ فیسیلیٹی کم از کم بچوں کو پرووائڈ کریں، تو اس میں ہمارے 209 پروجیکٹس اپرووڈ ہیں، اس میں ماشاءاللہ سے تیزی سے کام شروع ہے، اور بائی جون ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس میں سے 180 پروجیکٹس کمپلیٹ کر لیں۔ پھر یہ بات ہوئی کہ رستم میں کام ہے، اس میں فنڈز کی کوئی ایشو نہیں ہے، ہم نے فنڈز ابھی بھی، میرا 2 دن کے بعد مردان کا وزٹ ہے اور انشاءاللہ رستم اس میں پرائیورٹی پہ، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کو اسی سال کمپلیٹ کر لیں اس اسکیم کو۔
آپ نے جس طرح بات کی پالیسی کی، ہماری 2017 میں ہماری سپورٹس پالیسی کیبنٹ نے اپروو کی اور اس میں ہمیں پراپر گائیڈ لائنز دی گئی ہیں کہ آپ نے گراس روٹ لیول سے سپورٹس کیسے پروموٹ کرنا ہے، کن سٹیک ہولڈرز کو آپ نے انوالو کرنا ہے، آپ نے سپورٹس اسٹرکچر کیسے بنانا ہے، جو پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن ہے یا کے پی اولمپک ایسوسی ایشن یا مختلف سپورٹس ایسوسی ایشن، ان کے ساتھ کیا ان کی ریگولیٹری فنکشنز ہوں گی، تو وہ سب کچھ پالیسی ہمیں ایک براڈر پالیسی کیبنٹ نے اپروو کر کے دے دی ہے۔ اب اس کی ایگزیکیوشن ہم چونکہ نئی پالیسی جب آتی ہے تو اس میں ایگزیکیوشن میں مسائل آتے رہتے ہیں جو کہ ٹائم کے ساتھ ختم ہوتے رہتے ہیں، لیکن اگر سپورٹس آپ کو نظر آ رہے فیلڈ پہ، چاہے وہ آپ ایکٹیویٹیز دیکھ لیں یا انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ دیکھ لیں، بہت بڑے اسٹیڈیمز بھی بن رہے ہیں اور بہت چھوٹے اسٹیڈیمز بھی یا پلینگ فیسلٹیز بھی بن رہی ہے، تو یہ اسی سپورٹس پالیسی کا نتیجہ ہے جو کہ پریزنٹ گورنمنٹ نے ہمیں 2017 میں دی، اور ہم انشاءاللہ ہماری ایک روبسٹ ٹیم ہے جو کہ ڈسٹرکٹ کے سطح پہ ڈی ایس او لیڈ کر رہے، ریجن پہ ہمارا ریجنل سپورٹس آفیسر ہوتا ہے، تو ہماری کوشش یہ ہے کہ جو پریزنٹ گورنمنٹ نے ہمیں پالیسی دی ہے اس کو منون اور ڈیڈیکیشن کے ساتھ اس کو امپلیمنٹ کرائیں، اور جو ہمارا کھویا ہوا کار ہے، جس طرح اب کاشف نے اسکواش کی بات کی، جانشیر کو ہم نے ہائر کیا، ہم ایسے علاقوں کو ٹیپ کر رہے ہیں، اب ایبٹ آباد میں اسکواش کھیلی جا رہی ہے، ہم وہاں پہ کورس دے رہے ہیں، ہم سوات پہ اسکواش کھیلی جا رہی ہے، ہم وہاں پہ بھی کورس، بنو کی جیسی جگہ پہ ہم اسکواش کورس دے رہے ہیں، تو اب ہم وہ دیکھ رہے ہیں کہ جس علاقے میں جو سپورٹس کھیلی جاتی ہے ہم وہ سپورٹس فیسلٹیز دیں۔ اب اگر میں اسکواش مردان میں دے دوں تو وہاں پہ کوئی پلیئر نہیں ہے، چارسدہ میں بھی اس طرح پلیئرز نہیں ہیں، تو پرائیورٹی پہ ہم رکھ رہے ہیں کہ جس علاقے میں جو سپورٹس کھیلی جا رہی ہے ہم اسی کو پرائیورٹی پہ رکھیں۔ ٹریڈیشنل گیمز کا میری بات تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے، لیکن ٹریڈیشنل گیمز یہ ہیں جس طرح علاقائی گیمز کی بات کی، ہمارے 7 ریجنز میں چونکہ کرونا کی وجہ سے وہ ڈیلے ہو گئے تھے، اسی طرح جشن خیبر ہے، جشن ہزارہ ہے، اور اسی میں یہی موخا جو آپ نے بتایا، جو بھی ہمارے ٹریڈیشنل گیمز تھے پہلے زمانے میں کھیلے جاتے تھے اب ڈائنگ گیمز ہیں، تو ہم اس کو ریوائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ نہیں ڈی جی صاحب، یعنی جس طرح کہ آپ فرما رہے ہیں یہ ٹھیک ہے، لیکن اگر جس طرح کے موخا کی بات کی، ریاض صاحب نے بھی کی، آپ نے بھی کی، موخا ہمارے مردان کے کاٹلنگ اور ثوابی کے کچھ علاقے ہیں، ان کا جو آپ نے بات کی ورثہ ہے، تو کیا ضروری ہے کہ ان کو مردان سپورٹس کمپلیکس میں ان کے لیے ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کے لیے اسی علاقے میں ایک ایونٹ کا انعقاد کیا جائے کہ جو لوکل لوگ ہیں بالکل وہ صحیح اس میں وہ ہے۔ اچھا ڈی صاحب، ایک تو یہ کہ آپ کے پاس کچھ ویکلز ہوتے ہیں جو آپ کو گلوبلی آپ کو انٹروڈیوس کرتی ہیں انٹرنیشنلی، جیسے ہمارے پاس ایک تو یہ اسکواش، یہ گیم ہے، اسکواش کا گیم جو ہے وہ ایکچولی ہماری پہچان، تو ایک ہمارے پاس ارباب یہاں اسٹیڈیم جس میں انٹرنیشنل لیول کے کرکٹ، باقی ہمارے پاس کوئی فٹ بال گراؤنڈ اس لیول کا نہیں ہے کہ جس پہ کوئی انٹرنیشنل گیم ہونا، ہمارے پاس یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے گیمز کے لیے بھی بار بار آپ کرونا کا بھی کہہ رہے ہیں، تو وہ ایک آخری سوال ہے کہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ لوگ یہ سٹرکچر کو دیکھ رہے ہیں ارباب نیاز میں، یہ اسکواش کی آپ نے بات کی، یہ کیوں ہمیں لگ رہا ہے that we are one of the nations whose glory lies in its past۔ مطلب ہم کہتے ہیں ہاشم خان، اعظم خان، جہانگیر خان تو کراچی کے تھے، قمر زمان صاحب تو سٹار ہے ہر لحاظ سے، لیکن وہ پشاور کے ہاں بالکل ادھر ہی کے ہیں۔ مطلب یہ کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ جیسے آگے جانے کی بجائے کچھ پیچھے آ رہے ہیں ہم۔ بالکل سپورٹس میں ایک زوال آ رہا ہے۔ ہم 92 میں آپ کو اگر یاد ہو تو ہم کرکٹ جب جیتے تھے تو ساتھ میں ہاکی بھی جیتے تھے اور سنوکر بھی جیتے تھے۔ اب جب جانشیر ریٹائر ہوا ہے تو ہمارے اسکواش کے بعد اس کے تھوڑا سا ڈاؤن فال آیا ہے، اور ہم اسی پہ سوچو، ہماری ایک سپورٹس مینجمنٹ کمیٹی ہے جس میں قمر زمان صاحب جس نے آپ ذکر کیا یہ سب ممبر ہیں، اور اسی پہ ڈیلیبریشن ہوتی ہے کہ ہم جو پاسٹ گلوری تھی اب اس کو کیسے ریوائیو کیا جائے۔ ابھی ماشاءاللہ سے سیف گیمز آپ نے دیکھی، سیف گیمز میں ہمارے پاکستان نے کافی میڈلز جیتے بہت عرصے کے بعد۔ کوشش یہی ہے کہ اب گراس روٹ سے بچوں کو پھر سے ٹیپ کیا جائے اور ان کو گروم کیا جائے، تو شاید 4-5 سال آنے والے 5 سالوں میں ہمیں ماشاءاللہ سے کوئی اس طرح پلیئرز مل جائیں کہ جو کہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ،
محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ علاقوں سے شروع نہیں کر سکتے کہ وہاں سے ہم آغاز کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو جم ان کا منصوبہ ہے اور اس پر یا پشاور میں بھی ہے، کیا یہ فیسیلیٹی یہ سہولت ہم دوسرے پسماندہ علاقوں کے لوگوں کو نہیں دے سکتے؟ اچھا وہ ہو سکتا ہے زیادہ سٹرینوس سے کام میں وہ انوالو رہتے ہیں وہ رورل کے لوگ، لیکن ایک چیز ڈی جی صاحب یہ فارمر جو فاٹا ہے یہ ایکس فاٹا اس کے متعلق لوگ کہتے ہیں کہ جی ایسی چیزیں جو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ادھر ٹینڈنسی ہے، لیکن ایک روایت ہے جیسے نشانہ بازی وہاں پہ ہو، جیسے تیر اندازی ہو، جیسے یہ اس قسم کے جو گیمز ہیں دوڑ کے حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو سکتے ہیں۔ وہاں سمجھا یہ جا رہا ہے کہ آپ کی جو لینز ہے اس سے ابھی تک فاٹا جو ہے وہ اوجلا ہے اور وہاں پہ توجہ نہیں ہے۔ بالکل، ابھی پرائم منسٹر کا ریسنٹ وزٹ تھا تو ہم نے جب ریگی للما میں ہم بنا رہے ہیں اسپورٹ سٹی بنا رہے ہیں تو اس میں ہم نے شوٹنگ کمپلیکس رکھا تھا، تو خان صاحب نے یہی کہا کہ اس میں تو ہم میڈلز لے کے آ سکتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھ لیں تو وہ خود بھی اسالٹ رائفل سے وہ نشانہ بازی کرتے ہیں تو وہ ان کے لیے بڑا آسان ہے۔ فاٹا یا مرجڈ ایریاز بالکل نہیں ہے، اس میں ہم ابھی ہمارا تقریباً 7.5 بلین کا ایک پروجیکٹ اپروو ہوا ہے۔ سی ایم صاحب کی بڑی ڈائریکشنز ہیں کہ آپ جلد سے جلد وہاں پہ کام شروع کریں۔ اس میں ہم باجوڑ میں ہم ریہیبلیٹیشن کا ایک پروجیکٹ اپروو کروا چکے ہیں، محمد میں ہو چکا ہے، اورکزئی میں ہو چکا ہے، ساؤتھ وزیرستان میں ہوا، اور انشاءاللہ اس کو ہم پھیلا رہے ہیں، اور انشاءاللہ مہینے ڈیڑھ مہینے میں وہاں پہ جو سپورٹس کمپلیکسز ہیں جن کی حالت بہت خراب ہے تو اس پہ کام بہت جلدی شروع ہو جائے گا، اور جون کے بعد جب نیا فائنینشیل ایئر شروع ہوگا تو پھر ہم نئے گراؤنڈز بنانے کی طرف جائیں گے۔ تو پورا ایک 7.5 بلین کا ایکسلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام جو ہے اس کے نیچے ہماری اسکیم اپرووڈ ہے۔ اس میں ہم پہلے فیز میں ریہیبلیٹیشن کریں اور اپگریڈیشن کریں جو ایگزسٹنگ سپورٹس فیسلٹیز ہے، اور انشاءاللہ آفٹر جون جو ہے اس کے بعد ہم نئے اسٹیڈیمز بنانا شروع کریں۔ صحیح، لیکن آپ پھر ریگی للما میں آ گئے، ورنہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تیرا میں جو ہے سمر گیمز کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اسی طرح جو ٹورسٹ ہیں انٹرنیشنل ٹورسٹ وہ اسکین میں بہت انٹرسٹ لے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ملم جبہ کو مزید ڈیولپ کریں، اسکردو میں آپ جائیں، اور یہ سارے علاقے جو ہیں اس میں ایک ایسا پوٹینشیل موجود ہے کہ جس طرح آج ملیشیا کما رہا ہے، ترکی کما رہا ہے، سوئٹزرلینڈ تو پوری دنیا کے لیے ایک مثال ہے، اور یہ سارے سپورٹس ہیں اور ایسے سپورٹس کے وہ سیزنل ہے،
मतलब ऑल वेदर भी नहीं है, वो किसी में सर्दी को गेम मुमकिन है और किसी में गर्मी में। काशिफ, एक तो विजन के बगैर आप जानते हो कुछ लोग कहते हैं वो चमकादड़ जिस तरह पॉलिसी बनाता होगा बगैर विजन के, ये जो सूबा है ये इंडिजिनस गेम्स के अलावा अगर हम ग्लोबल होना चाहें, इफ वी वांट टू गो ग्लोबल, तो हमें किस किस्म के विजन की ज़रूरत होगी? देखिए, वो तो प्राइम मिनिस्टर ने वो जो टैलेंट हंट प्रोग्राम का ऐलान किया था, उसको अगर जारी रखा जाए तो मेरे ख्याल में आप देख लेना, अभी PSL शुरू है तो आपको कितने चेहरे हमारे कबाइल के मिल रहे हैं, बिल्कुल गांव के, कितने आपके देहात के लोग मिल रहे हैं। अगर ये टैलेंट हंट को हम सिर्फ क्रिकेट तक महदूद ना रखें, मुख्तलिफ खेल्स के हवाले से बच्चे शौक़ रखते हैं, लेकिन अब देखिए हमारे पूरे पेशावर में फ़ुटबॉल के लिए कितने मौके हैं कि वहाँ पे बच्चे खेल सकें। ठीक है जी, एक ग्राउंड है, तमास फुटबॉल स्टेडियम है, ठीक है। अब क्या दूसरे उसकी भी हालत वो नहीं है, वो तो एक अलग बात है कि उसकी हालत क्या है, लेकिन ये है कि एक ही फैसिलिटी है। दूसरी बात ये है कि क्या ये जो फैसिलिटीज़ है इनको हम अगर क़य्यूम स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स से निकाल के ज़रा इस शहर के गर्द-ओ-नवाह में फैला दें, तो स्विमिंग का हमारे पास कोई इस तरह का वो नहीं है, हालांकि बच्चे शौक़ रखते हैं और है लोगों में टैलेंट भी है, क्योंकि हमारे बच्चे दरिया में जाके नहाते हैं, तो वो उनके लिए ये मौके हो सकते हैं। इसी तरह जो आपने बात की कि हम अगर सवात के वहाँ के मखसूस इन्वायरमेंट को और वहाँ के मखसूस मौसमी हालात को देखकर वहाँ बहुत सारे खेल कर सकते हैं और हो भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं हो रहे, लेकिन इसको फैलाना है और लोगों के लिए अट्रैक्शन के वो जो चीज़ें हैं ना वो पैदा करनी है। और हमारे सूबे के हवाले से अगर ये जो इनके ग्राउंड्स का जो मंसूबा है, ये मंसूबा अगर इसमें प्रायोरिटी दी जाए हमारे पसमानदा इलाकों को, हमारे जो दूर दराज के इलाके हैं उनको अगर दी जाए, ठीक है, बटाबाद में भी हो सकता है, पेशावर में हो सकता है, मर्दान भी काफ़ी हद तक डेवलप हो चुका है। चारसद्दा में एक वो हमारे जो नेशनल गेम्स थे, कुछ इवेंट्स हमारे जमरूद में हुए थे, हमारे खैबर एजेंसी ज़िला खैबर के ग्राउंड्स पे उनको लोगों ने सराहा था और लोगों को एक मौका मिल गया था। तो इस तरह ये चीज़ें पेशावर से निकाल के ज़रा दूसरे इलाकों में भी करने चाहिए और करवाने चाहिए। हमारे कबायली ज़िला के लोग जो हैं वो तो बेचारे बहुत ज़्यादा वो दहशतगर्दी के शिकार रहे हैं और एक ऐसे लहर से गुजरे हैं कि उनके लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा मौके होने चाहिए कि वहाँ पर मुख्तलिफ इवेंट्स हों। और इन्होंने ऐलान भी किया था कि हम हर डिस्ट्रिक्ट में, मर्ज डिस्ट्रिक्ट में इन्होंने एक मंसूबे का ऐलान किया था कि वहाँ पर मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले होंगे, जो कि मुश्किल नहीं है, मुश्किल भी नहीं है और अभी सीज़न है, ये शुरू होनी चाहिए। इसलिए कि अगर आप कुरम को देखें और अगज़ई को देखें, आप ये ऐसे इलाके हैं कि वहाँ पहले से भी कुछ चीज़ें मौजूद हैं। तो एक तो ये इशू नहीं है, कोरोना आपने बहुत दफ़ा जो है रेफ़र किया, लेकिन कुछ ऐसे गेम्स हैं, ये स्क्वाश भी हो सकता है, बैडमिंटन भी हैं, उसमें टेनिस भी हैं, कि जिसमें न तो कांटेक्ट है, और हम देख रहे हैं कि यहाँ तक कि WWC जो है वो WWF के गेम्स जो हैं वो वर्चुअल तमाशाइयाँ उसमें होते हैं। एक तो ये सवाल है कि कोरोना के बाद दुनिया ने उस तरह नहीं रहना जिस तरह उससे पहले थी, बदलना होता है। तो ये जो चेंज वर्ड है, इसके साथ स्पोर्ट्स लैंडस्केप पे क्या असरात होंगे कि, और एक मैं चाहता हूँ कि जो बियॉन्ड डोर एक्टिविटीज़ हैं, मतलब स्टेडियम में कुछ भी होता है मुझे पता नहीं होता, अगर आप इससे निकले तो स्टेडियम के बाहर जो आपकी एंट्री होनी चाहिए थी सदर को विजिबल होने, वो वहाँ पे जूसेस की दुकानें, किराए पे दुकानें दी गई है। होना तो ये चाहिए कि आपके पास कोई इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का वेन्यू इस तरह हो कि जहाँ से भी बंदा गुजरे आप दिखें उसे। तो ये दो तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा मिसिंग है। मैं ऐड करूँगा, मेरे ख्याल में वक्त कम है, ये जो हमारे स्पोर्ट्स एसोसिएशन हैं इनकी सियासत ने मेरे पास इस वक्त भी मेरे ऑफिस में दो तीन ऐसे केसेस चल रहे हैं कि ये जो एसोसिएशन के लोग हैं वो आ रहे हैं और मुख्तलिफ चीज़ें। जी डीजी साहब। बिल्कुल, आप पहले मैं कोरोना पे रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा। जब कोरोना की फर्स्ट लेयर आई तो हम सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ बंद हो गई थी, फिर उसमें ग्रेजुअली जो कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स नहीं थे जिस तरह आपने जिक्र किया, तो वो उसकी विद SOPs उसको हमने प्रिज्यूम किया। हमने उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा मेरे ख्याल में वही वाहिद सूबा है जिसने हमने अंडर 16 टैलेंट हंट प्रोग्राम 7
गेमों में करवाया, जिसमें 4 गेमें जो थी वो फीमेल गेम्स थी और पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे बच्चों ने आके कम्पीट किया। हमने 58th नेशनल बैडमिंटन चैम्पियनशिप यहाँ पे चारसद्दा में होस्ट की। तो खैबर पख्तूनख्वा में जो एक्टिविटीज़ थी स्पोर्ट्स की वो रुकी नहीं। हाँ, हम SOPs जो हैं वो बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। उसमें हम थर्मल, उनकी टेम्परेचर चेक करना, उनको मास्क देना, सैनिटाइजर्स प्रोवाइड करना, सोशल डिस्टेंसिंग रखना, ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं। उसके बाद हमने अभी हमारा इंशाल्लाह मार्च के एंड से हमारे जो अंडर 21 गेम्स जिसमें तकरीबन 7000 प्लेयर्स जो हैं वो पार्टिसिपेट करें इंशाल्लाह, वो हमारी प्लान है। उसकी 35 डिस्ट्रिक्ट्स में उनकी ट्रायल्स जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं और वो मुख्तलिफ पूरे 1 महीने का प्रोग्राम है। 15 डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन वो हो चुका है। मर्ज एरियाज़ में आपने बात की कि वहाँ पे कोई इवेंट्स नहीं हो रहे, तो हमारे सबसे जो बिगेस्ट इवेंट मर्ज एरियाज़ में होते हैं वो इंशाल्लाह इसी महीने प्लान्ड है और उसको CM साहब इनागोरेट कराएंगे। और वो पूरे इस दफ़ा हम उसको जमरोद से ले जाके कुरम में उसकी इनागोरेशन सेरेमनी प्लान करें और वहीं पे सारे इवेंट्स होंगे। ये जो ऑप्टिक्स है, ऑप्टिक्स का आपने कहा कि स्टेडियम्स चूंकि हमारे, बिल्कुल आपकी बात सही है, वहाँ पे जूसेस की दुकान, अब हमारा जो ये तो जबरदस्त 2 लेन रोड हो उस पे, वहाँ पे ये जो आपने ओलंपिक साइंस लगाए ये उधर पे हो, लोगों को पता चले कि ये हेड ऑफिस इस तरफ है। और ये असल में इसमें बहुत सारी अथॉरिटीज़ होती हैं। अब जो कयूम स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। आपने जूसेस की दुकान की बात की, चूँकि कैंट का एरिया है तो उनकी वो थोड़ा सा मसला ये होता है। बाकी जो दूसरे साइड पे रेस्टोरेंट है वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, चूँकि हमें ये प्रॉपर्टी डिवॉल्व नहीं हुई है, हमने केस टेकअप किया है कि 18th अमेंडमेंट के बाद ये प्रॉपर्टी हमें मिलनी चाहिए, तो वो उसमें एक रेस्टोरेंट ऑपरेट करे जो कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के भी खिलाफ वर्जी है। तो हम चाहते हैं कि स्पोर्ट्स स्टेडियम, जिस तरह हम आपके साथ बिल्कुल एग्री करते हैं। अच्छा चलिए, ये तो मैं सिर्फ वो आपका विजन जो है, वो जो वॉकिंग ट्रैक का मंसूबा था कयूस पर, वो भी इसी वजह से रुका हुआ है। वॉकिंग ट्रैक तो अब उसमें टॉटन ट्रैक लगा हुआ है, उसमें हम चाह रहे हैं। कुछ और भी ऐसे इलाके हैं जो बहुत ज्यादा मौजू है, जैसे एबटाबाद के हवाले से अगर हम बात करें तो लोग कहते हैं वहाँ पे भी एक क्रिकेट पोटेंशियल मौजूद है और ग्राउंड्स भी आप डेवलप कर सकते हैं, ऑल वेदर भी हैं किसी हद तक। इसी तरह मानसेरा में एक क्रिकेट ग्राउंड है जो अभी बंद पड़ा है। तो मतलब ये कि कहीं ना कहीं आपसे जो एसेट मैनेजमेंट जो है, अगर आपके ऐसे वेन्यूज हैं जो ख़राब हो रहे हैं और आप नए बना रहे हैं तो ये भी तो एक अजीब सी बात होगी। तो उस पर भी क्या काम हो रहा है? इस पे हमारी एक कंसल्टेंसी ऑलरेडी शुरू है कि हम गवर्नमेंट कभी भी आपका अगर नए स्टेडियम बना ले तो 2-3 साल बाद उसमें रिपेयर और मेंटेनेंस की ज़रूरत आती रहती है और फिर गवर्नमेंट के रिसोर्सेज को देखते हुए वो चीज़ें हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। इसीलिए अभी हम एक कंसल्टेंट हम हायर कर रहे हैं और उसमें हम यही कह रहे हैं कि हम एक बिज़नेस मॉडल दिया जाए जिसमें हम ये देख सकें कि अगर हम गवर्नमेंट 2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट से कोई फैसिलिटी बना लेती है तो वो फिर अपने आप को कैसे मेंटेन रखे, कोई नॉमिनल फीस रखे या कोई भी उसी का जो हमें चलो इसको इस तरह करते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं। क्या आपके पास कोई ऐसी मैकेनिज्म या कोई ऐसा तरीका है जिससे आप पार्टिसिपेटरी या इंटीग्रेटेड या इंक्लूसिव आपकी गवर्नेंस का कोई मॉडल हो आपका, और उसमें आप लोकल कम्युनिटीज़ को या इलेक्टेड लोगों को, यूनियन काउंसिल्स को, इसलिए हर गांव में डीजी साहब एक क्रिकेट ग्राउंड मौजूद है। मेरे इलाके में कोई ऐसी रोड नहीं है, कोई ऐसी सड़क नहीं है कि जिस पे जाके आपको एक ज़बरदस्त किस्म का क्रिकेट ग्राउंड ना मिल रहा हो। प्राइवेट लोग कर रहे हैं अपने तय और किराए पे वो चढ़ा रहे हैं और वो अपनी पूरी फैमिलीज उससे सस्टेन कर रहे हैं। तो मतलब ये कि कोई तो मॉडल होना ज़रूरी है ना आपके पास। बिल्कुल इसी पे अभी काम हो रहा है। जो मैंने आपको 1000 स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ की जिक्र किया तो उसमें हम यही हम कम्युनिटी जो मैनेजमेंट है उसी पे जा रहे हैं कि वहाँ पे अगर कोई लोकल रिप्रेजेंटेटिव है उसी के हवाले किया जाए और वही वो उसको मेंटेन कर सकें। आपने यही भी हम अब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे भी जा रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट की कोई लैंड अवेलेबल है और उसको कोई लेना चाहे और अपना खुद की स्पोर्ट्स फैसिलिटी, हमने सारे जो रिनाउंड हमारे प्लेयर्स रह चुके हैं चाहे वो किसी भी फील्ड में, हमने उन सबको लेटर किया कि अगर आप कोई भी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ डेवलप करना चाहते हैं और गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं तो दे आर मोर देन वेलकम। और इंशाल्लाह अब हम यही सोच रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर को इसमें इन्वॉल्व किया जाए। गवर्नमेंट हम ग्राउंड्स बना लेते हैं फिर उसको मेंटेन करना बड़ा मुश्किल होता है, तो यही है कि हम अब कम्युनिटी को या प्राइवेट सेक्टर जो है उसको इन्वॉल्व करते हुए हम अपने ग्राउंड्स को भी मेंटेन कर सकें और बच्चों को बेहतरीन स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की। अच्छा, काशिफ भी इस पे कंट्रीब्यूट करेंगे, लेकिन एक चीज़ इंतहाई ज़रूरी और वो ये कि हम अगर हेरोडोटस की हिस्ट्री को पढ़ें, हम कोई और चीज़ें अगर लें, गंधारा को पढ़ें और
पुष्कलावती और ये सारे अगर हम देखें तो पेशावर जो है इस वक्त हम कह सकते हैं एक तो सिल्क रूट के हवाले से बड़ा मशहूर सेंटर रहा है, लेकिन सबसे पुराना शहर है। और सब जहाँ भी पूरी दुनिया में ऐसे पुराने शहर हैं तो वहाँ पे गैर रिवायती पुराने खेल किसी न किसी शक्ल में मौजूद हैं। पेशावर में एक तो इस चीज़ का फुकदान है, उधर भी फूड स्ट्रीट बन रहा है, उधर भी फूड स्ट्रीट बन रहा है, कहीं पे आर्काइव्स का काम हो रहा है, किसी घर को रेनोवेट किया जा रहा है, लेकिन वो जो रिवायती ज़मानों पुराने खेल के हवाले से कोई चीज़ें हैं वो पेशावर में हमें नज़र नहीं आ रही। पेशावर में कोई जगह ऐसी नहीं है कि जहाँ पे उसका इंतज़ाम हो। बिल्कुल, मैंने जैसे कहा कि ये डाइंग गेम्स हैं और हम बचपन में हमने सब गिल्ली डंडा और ये सारी चीज़ें हमने खुद भी खेली हैं। अब मैंने आपको कहा कि हमारे प्लान में ये है और इंशाल्लाह जैसे अंडर 21 गेम्स ये ख़त्म होते हैं तो हम ये जो हमारे मेले थे एक दफ़ा हम बच्चों को ये तो बता दें कि उनके बाप दादा के ज़माने में कौन से गेम्स खेले जाते थे और वो अब भी किसी ना किसी शक्ल में मौजूद हैं। तो हम बच्चों को पहले से ये तो बता दें कि वो गेम्स हैं और ये गेम्स इस तरीके से और इस रूल्स के तहत हुआ करते थे। तो एक दफ़ा जब वो इंटरेस्ट डेवलप होगा फिर हम उसको इंशाल्लाह रेगुलर बुनियादों पे हम इसमें हमारे ग्राउंड अब ज़्यादातर मल्टीपर्पज़ होते हैं और आपको पेटू गरम के लिए या गिल्ली डंडे के लिए या नेज़ाबाजी के लिए या इनको जो मुखा इनके लिए आपको कोई इतनी बड़ी फैसिलिटीज़ नहीं चाहिए होती, वो हमारे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ में ये गेम्स खेली जाती हैं। तो इंशाल्लाह बाय एंड ऑफ जैसे ही रमज़ान ख़त्म होगा हम ये शुरू करेंगे और हर रीजन के जो स्पेसिफिक गेम्स हैं उस जो इंडिजिनस गेम्स थे पुराने गेम्स थे उसको में कंपटीशंस करवाएंगे, बच्चों को इन्वॉल्व करेंगे कि उन बच्चों को अभी वो वीडियो गेम्स और वो सारी चीज़ों पे बैठ गए या वो गेम्स क्रिकेट ने ऑप्टिक्स पकड़े हुए हैं, हॉकी ने ऑप्टिक्स पकड़े हुए हैं, तो उनको ये भी बताना है कि पुराने ज़माने में ये गेम्स हुआ करती थी, उनका इंटरेस्ट डेवलप करना और जब उनका इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा तो फिर इंशाल्लाह उसको रेगुलर बुनियादों पर करवाना। अच्छा, वैसे रियाज साहब मैं इसमें एक वो कर लूँ, मुझे एक बात याद आ रही है कि ये जो मुखा का आपने जिक्र किया, अब मुखा के लिए जो एक तो हमारा जदीद जो टूल है वो अलग है, लेकिन मुखा के लिए जो रिवायती खेल के लिए जो कमान इस्तेमाल किया जाता है वो बाजोड़ में बनते हैं। सबसे बेहतरीन कमान जो होता है वो बाजोड़ में बनता है। तो क्या वो जो कारीगर हैं, वो जो लोग हैं जो बनाते हैं, क्या उनकी सरपरस्ती का या जो दूसरे खेल हैं उनके लिए जो टूल्स वो बनाते हैं, वो खेलों का सामान, क्या उनकी सरपरस्ती का कोई मंसूबा है, कोई प्लान है? सही जी साहब। देखें, अब स्पोर्ट्स इंडस्ट्रीज चूँकि वो एक इंडस्ट्री का वो ले गया है, अब सामान जो है ज़्यादातर स्पोर्ट्स का सियालकोट से ही आता है। अब फ़िलहाल तो कोई ऐसा मंसूबा नहीं है कि हम उनको पैट्रनाइज कर सकें, लेकिन फिर भी स्पोर्ट्स में वो शुरू है, इंशाल्लाह मेहनत शुरू है और हम इंशाल्लाह एक दिन वो ऐसा आएगा कि हम सब कुछ जब इंटीग्रेटेड की हम बात कर रहे हैं तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे लोग अब समझते हैं कि जी ये जो तीर कमान है उसको आप ये जो टॉक्सिंग के लिए मुख्तलिफ जानवरों पे यूज़ करते हैं वो कहते हैं उसके लिए कर सकते हैं। हवाई गोलियों से बड़ा मसला हो रहा है आजकल, लोग कहते हैं उससे आप फायर वर्क को कर सकते हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको अगर हमारे पास सोच मौजूद हो, अब चूंकि सारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, कोई भी बंदा नाज़रीन अगर आप देखें तो पहले ज़माने में ये बात अब भी बहुत शदमत से कही जा रही है कि बच्चे भी बहुत क्रिएटिव हुआ करते थे और बड़े उनके साथ मिल के डिवाइस करते थे अपने लिए गेम्स को। ये जो कबड्डी है, ये जो बाकी चीज़ें हैं, ये एक वक्त में डिवाइस हुई और कोई ऐसा खेल है कि जिस पे हो सकता है बहुत से लोगों ने सोचा हो कि किस तरह खिलाड़ी हो, किस तरह चीज़ें, तो वो क्रिएटिव लोग थे, खुद डिवाइस करते थे। अब उनको पॉलिसी, विजन और पता नहीं किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है। लेकिन काशिफ डीजी साहब ने बात की इंडस्ट्री, बात एक बार हो रही थी कि जी टूरिज्म इंडस्ट्री है और यहाँ पे टूरिज्म के हवाले से जो बड़ा काम करते हैं गैर सरकारी मद में, तो उन्होंने कहा ये कैसी इंडस्ट्री है, सारे ढाबे हैं, किसी होटल में यूनिफॉर्म का निज़ाम नहीं है, चप्पल पहन के नाखूनों में गंद हुआ होता है, सर जो है उसको बहना होता है और अजीब किस्म के लोग होते हैं। इंडस्ट्री तो वो होती है कि हुकूमत सरपरस्ती करे, रेगुलेट करें, चीज़ों को देखें। तो स्पोर्ट्स कैसी इंडस्ट्री है? देखिए यही तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि एक तो हमारे वो जो हमारे ऐसे खिलाड़ी जिनकी अब उम्र खेल की नहीं है और उनके पास मेडल्स पड़े हुए हैं और आप भी
پھر وہ خبر ہم پڑھتے ہیں کہ جی فلانا کھلاڑی جو ہے وہ اپنا میڈلز کباڑ میں بیچنے کے لیے آیا ہوا ہے اور اب وہ اپنی گزر بسر کے لیے مجبور ہے. کیا ان کھلاڑیوں کے لیے اگر کچھ ہوگا تو پھر بچے آئیں گے اور اسی مطلب مختلف کھیلوں کو وہ اپنا کیریئر بنانے کی کوشش کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ اسکول لیول پہ اور کالج لیول پہ جو مقابلے ہوتے تھے ان کی بھی سرپرستی ہونی چاہیے. اور یہ میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے یہ جو مقابلے ہوتے ہیں ان مقابلوں کو ہم نے قیوم سپورٹس کمپلیکس سے نکالنا ہے, کسی عوامی میدان پہ لے کے جانا ہے, نمبر ایک. دوسرا یہ ہے کہ بہت سارے مقابلوں کا ایک کلسٹر بنا کے ہم اگر کرتے تو کیوں نہ ہم ایک ایونٹ کو, مثال کے طور پر جس علاقے میں اگر یعنی یہ جو ہمارے پڑوس میں چمکنی میں ہاکی کے بہت سارے پلیئرز ہیں اور وہ وہاں پہ انہوں نے اپنے لیے اسکول کا جو گراؤنڈ ہے وہ انہوں نے باقاعدہ سیٹ کیا ہوا ہے اور وہاں پر وہ کھیلتے ہیں, تو کیا اس قسم کے کھیل وہاں جا کر نہیں کھیلے جا سکتے؟ والی بال کے کسی گاؤں میں جا کے اس کے لیے ایونٹ نہیں ہو سکتا؟ تو پھر عام لوگوں کا, اب عام لوگ جو ہے ہمارے دیہات کے لوگ ہیں ان کے لیے قیوم سپورٹس کمپلیکس پہنچنا یہ ذرا مشکل ہے, ٹھیک ہے. تو اگر ان کے پاس لے جا کر اچھا, یہ تو ہم لوگوں کے حوالے سے, میں اب ذرا اس سے ایک قدم آگے, چونکہ یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے, اور یہ چونکہ ہم پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو سپورٹس اب ایک گروتھ سیکٹر ہے اور بڑا پیسہ کمایا جا رہا ہے. پی ایس ایل آپ کے سامنے ہے, لیکن ڈی جی صاحب اگر آپ سارا سال جو ہے خیبر پختونخوا میں گیمز بھی ہو رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے پاکٹس میں ہو رہے ہیں, لوکل بھی ہو رہے ہیں یونین کونسل پہ, اور اگر کوئی بندہ اس صوبے میں آ کے فارمولا 1 کا ایک رن کرتا ہے, فرض کہ ایک گاڑی لا کے اور کسی ایک روڈ پہ ایک رن کرتا ہے اور میڈیا کو بلاتا ہے, تو پوری دنیا کو پتہ چل جاتا ہے کہ خیبر پختونخوا ایک علاقہ ہے جہاں ایک ٹیسٹ رن ہوا ہے. کچھ ایسے بھی گیمز ہیں جس طرح کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید اورگزئی کے قریب کوئی ایسا علاقہ ہے جہاں آپ جس کو آپ ڈیولپ کر سکتے ہیں سائیکلنگ کے لیے. تو بین الاقوامی کوئی ویہیکل ہے ہم یوز کریں اور آگے بڑھیں, اس قسم کا بھی کوئی سوچ ہے؟ بالکل, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت تقریباً سارے کمپٹیشنز کروا چکے ہیں. اب ہم انٹرنیشنل کا سوچ رہے ہیں, اور یہ بڑا کلوزلی کنیکٹڈ ہے ٹورزم کی. ابھی تک جو ہمارا ایم ہے صوبے کا, باہر لوگ سمجھتے ہیں کہ ٹیررزم ابھی بھی ہے, وہ حالات اس قسم کے نہیں ہیں کہ کنڈوسیو نہیں ہیں کہ فارن ٹورسٹ یا فارن پلیئرز یہاں پہ آ سکیں. تو اسی وجہ سے جو ہم نے ابھی بیڈمنٹن چیمپئن شپ اناؤنس کی, تو ہم سمجھتے ہیں کہ بارش کا پہلا قطرہ آنا چاہیے. اگر وہ پہلا قطرہ آئے گا تو اس کے بعد فلڈ خود بخود ہی آئے گا. ایک ایونٹ ہمارے اس میں یہ ہے کہ ہم کروا سکیں. ابھی ہم ٹور ڈی سوات کا بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم انٹرنیشنل سائیکلنگ فیڈریشن جو ہے اس کے ساتھ مل کے کروائے اور فارن سائیکلسٹ یہاں پہ آئے اور ان کو سوات دکھا سکے, تو ایک طرف سے سپورٹس ایونٹ بھی ہوگا اور دوسری طرف سے ٹورزم بھی ڈیولپ ہوگا. کوشش بالکل یہی ہے, پلاننگ میں ہے, ڈائریکشنز ہمیں ملی ہیں. انشاءاللہ اسی سال ہم یہاں پہ کوئی ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا یا انٹرنیشنل پارٹیسپیشن کا ایک ایونٹ کروائیں گے, اور انشاءاللہ جب ایک ہوگا تو اس کے بعد یہ سارے سب کچھ کھل جائے گا, اور لوگوں کے لیے صبح خیبر پختونخوا اور پاکستان کا جو امیج بنا ہوا ہے وہ بھی انشاءاللہ. اسی طرح پی ایس ایل کے پہلے 2 میچز ہوئے ہیں, فائنل اور سیمی فائنل, جو پورا کا پورا پی ایس ایل اور وہی فارن پلیئرز یہاں پہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. تو ایک دفعہ صرف ان کو یہ دکھانا ہے کہ خیبر پختونخوا بھی سپورٹ فیسلٹیز بھی ہیں, حالات بھی کنڈیوسیو ہیں. اب وہ حالات نہیں رہے ہیں, ہماری بڑی قربانیاں ہیں اور وہ قربانیاں اب اس کے ثمرات آنا شروع ہو گئے. تو ایک ہمارے پلان میں ہے انشاءاللہ, اور جب ایک ہوگا تو اس کے بعد انٹرنیشنل ایونٹس آنا شروع ہو جائیں گے. یہ اربابنیہ اسٹیڈیم کے سٹیج پہ ہماری کوشش یہ ہے کہ بائی اینڈ آف اپریل اس کا جو گرے اسٹرکچر ہے وہ ہم کمپلیٹ کروا لیں. اس کے جو پچ کے درمیان بالکل وہ کنکریٹ کا لگا ہوا ہے اس کو ہم ہٹا دیں اور ہم گراؤنڈ کی مینٹیننس کی طرف جائیں انشاءاللہ. گراس اور وہ 6 مہینے کی ایک ایکسرسائز ہے انشاءاللہ. بائی اینڈ آف نومبر دسمبر اس کی جو امپورٹ وہ سب کچھ رہے, اور بائی اینڈ نومبر دسمبر انشاءاللہ یہ اویلیبل ہوگا انٹرنیشنل کرکٹ کے لیے. 30 سیکنڈ ہے. یہ جو جم بنانے کا جو منصوبہ تھا ڈی جی صاحب, وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ جم ہم نے اوپن ایئر جم, اگر آپ نے فارن وزٹس کیے ہوں گے تو ہر چوراہے پہ ہر جگہ پہ آپ کو اوپن ایئر جم کی ایکسرسائز مشینیں ملتی ہیں. ہم نے 35 کا پہلے کیا تھا, ہم نے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں اس کو لگائیں. کہاں کہیں پہ ہمارا ایکسپیرینس بہت اچھا ہے. یہی آپ کو ہماری سوسائٹی کا بھی پتہ ہے, کچھ لوگ چرا لیتے ہیں, اس کو کاٹ لیتے ہیں اور بیچ دیتے ہیں شام کو. تو ہم جہاں پہ سیکیور انوائرمنٹ ہوتا ہے, جہاں پہ چوکیدار ہوتا ہے, اب ہم ان پارکس میں ان جگہوں پہ لگا رہے ہیں, اور انشاءاللہ بہت سی جگہوں سے بڑا پازیٹیو رسپانس آ رہا ہے. بالکل صحیح بات ہے. ناظرین, جب بھی ہم
गवर्नेंस की बात करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं, तो मैं नहीं जानता कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान या उनकी हुकूमत जो है वो किस किस्म की सड़क बनाना चाहती हैं। मुझे नहीं पता कि वो किस किस्म का डैम जो है वो बनाना चाह रही है। मुझे यहाँ तक कि इसका भी मुश्किल से पता होगा कि किस किस्म की यूनिवर्सिटी, हालांकि वज़ीर आज़म साहब ख़ुद भी चला रहे हैं, लेकिन जब ये स्पोर्ट्स, टूरिज़म, फॉरेस्ट और फिर ख़ुसूसी तौर पे अगर आप देखें तो टूरिज़म से रिलेटेड जितने भी सेक्टर्स हैं, कल भी वो एक जगह मौजूद थे और जिस तरह से उन्होंने कहा कि कैसे हम इस गांव को डेवलप करेंगे, वेन्यूज़ को डेवलप करेंगे, तो पूरी कौम को इस एक चीज़ का पता है कि वो टूरिज़म, स्पोर्ट्स, फॉरेस्ट, इन सेक्टर्स को किस तरह लेके आगे जाना चाहते हैं, किस तरह से वो क्लोज टू हिज हार्ट हैं, वो उनके दिल के करीब है। इन सेक्टर्स पे मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जब भी कहीं पे कोताही होगी तो वो ऑफिसर्स, ऑफिशियल्स या इस सेक्टर से होगी, एग्जीक्यूशन में होगी। जहाँ तक पॉलिसी और विजन का सवाल है तो हुकूमत के हाँ ये विजन मौजूद है, ये पॉलिसी मौजूद है, उसके लिए कमिटमेंट भी मौजूद है और ये वाहिद रास्ता है जिससे पाकिस्तान, आज हम बात कर रहे हैं FATF की और मुख्तलिफ चीज़ों की, लेकिन जैसे मैंने कहा कि अगर आपने एमएच के साथ दुनिया में जाना है, बहुत से और चीज़ें हासिल करना है, इसी तरह फॉरेन जो आपके पास इस वक्त फॉरेक्स है, फॉरेन एक्सचेंज है जिसका एक फुकदान है और अभी आहिस्ता आहिस्ता 2 साल टूरिज़म बढ़ा है तो ये फॉरेन एक्सचेंज भी बढ़ा है, इसलिए कि बहुत से और मदात ऐसे हैं और सेक्टर्स हैं जिनमें इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो जाती है, टेलीकॉम्स आना शुरू हो जाते हैं। तो ये ऐसी चीज़ें हैं कि ये जो आज हमने इस प्रोग्राम में बात की, लगता है कि बहुत से लोगों को यूँ लगा हो कि खेल पे बात या टूरिज़म या सियाहत इस पे बात, लेकिन यही वो सेक्टर्स हैं जो बाकी तमाम सेक्टर्स को अपने साथ कैरी करते हैं। डीजी साहब बहुत शुक्रिया, असफंदियार खटक साहब, काशिफ साहब बहुत शुक्रिया, नाजरीन आपका भी शुक्रिया प्रोग्राम देखने के लिए। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।